أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آل إلى يوم الدين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله تبارك وتعالى أيضا: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، جیسا کہ آپ نے ابھی تھوڑی دیر پہلے سنا کہ مجھے جس موضوع پر گفتگو کرنے کا موقع دیا گیا ہے وہ ہے ہماری اپنی آپسی رشتہ داریاں. اسی مناسبت سے سورہ حجرات کی ایک آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، جس میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا: یا ایوہ الناس، اے لوگوں، انا خلقناکم، بے شک ہم نے تمہیں پیدا کیا، من ذکر و انثا، ایک مرد اور ایک عورت سے، یعنی آدم و حوا سے، وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا، اور تمہیں خاندان، قبیلے اور کنبوں میں بانٹا تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچان سکو. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، بے شک اللہ تبارک و تعالی کے بعد سب سے عظیم، سب سے بڑے مرتبے والا وہ ہیں جو تم میں سب سے زیادہ تقوی والا ہے. ان اللہ علیم خبیر، اور اللہ تبارک و تعالی جاننے والا، خبر رکھنے والا ہے. اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے جو سب سے بڑا پیغام انسانیت کو دیا وہ یہ کہ یہ پوری انسانیت، اس دنیا میں رہنے والے تمام انسان، ایک مرد و عورت سے پیدا کیے گئے ہیں، اور یہ انسانوں کا آپسی رشتہ ہے. یہ الگ بات ہے کہ لوگوں کی جان پہچان کے لیے، ایک دوسرے کو جاننے اور پہچاننے کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے خاندان، قبیلوں میں، الگ الگ کنبوں میں لوگوں کو تقسیم کر دیا ہے. یہ بات یاد رکھیں، انسان عام طور پر زندگی گزارتے ہوئے انسان ایک ایسے رشتے میں بند جاتا ہے جو پیدائشی طور پر اس کا ہو جاتا ہے، اور رشتے کی ایک دوسری قسم وہ ہوتی ہے جو انسان اپنے آپ سے، خود سے رشتے بنواتا ہے. ایک وہ رشتہ جو انسان کے پیدا ہونے کے ساتھ اس کے آپسی خاندان کے ساتھ شروع ہو جاتے ہیں. انسان جب کسی گھر میں پیدا ہوتا ہے، والدین کا رشتہ، خالہ پھوپھی کا رشتہ، تایا چچا کا رشتہ، ماموں کا رشتہ، یہ تمام ایسے رشتے ہیں جسے انسان کو اپنی محنت سے بنانے کی کوشش کرنی نہیں پڑتی، بلکہ جیسے ہی انسان کسی بھی گھر میں ولادت پاتا ہے یہ رشتے خود بخود بن جاتے ہیں. اور زندگی گزارتے ہوئے ایک رشتہ ایسا بھی آتا ہے جو انسان خود سے بناتا ہے، جو انسان آپسی تعلقات سے ان رشتوں کو بناتے ہیں، اور وہ سسرالی رشتہ ہوا کرتا ہے. جب کسی آدمی کی یا کسی عورت کی کسی گھر میں شادی ہو جاتی ہے تو ان دونوں آپسی خاندان کے تعلقات سے جو رشتے بنتے ہیں،
یہ بھی رشتے کہلائے جاتے ہیں انسان. اسلام نے ان دونوں رشتے داریوں کو ادا کرنے کا حکم دیا ہے. اسی لئے ہر نکاح کے موقع پر قاضی ہو کہ مسجد کا ذمہ دار ہو یا پھر نکاح پڑھانے والا, ہر کوئی آیت کریمہ تلاوت کرتا ہے. یا ایوہ الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم, اے لوگوں اپنے اس پروردگار سے ڈرو جس نے تمہیں پیدا کیا. من نفس واحدہ, ایک آدمی سے پیدا کیا. وخلق منہا زوجہا, اور اس سے اس کی بیوی کو پیدا کیا, یعنی سب سے پہلے آدم کو پیدا کیا, پھر اسی آدم سے حضرت حوا علیہ السلام کو پیدا کیا. وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً, اور ان دونوں کے ذریعے سے پوری دنیا میں بہت سارے لوگ, بہت سارے عورتیں اللہ تبارک و تعالی نے پیدا کی. وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَأَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ, اور اللہ تبارک و تعالی سے ڈرو جس کا حوالہ دے کر تم ایک دوسرے سے سوال کرتے ہو. وَالْأَرْحَامَ, اور رشتے داریوں کو توڑنے سے بچو, رشتے داریوں کو ایک دوسرے کے ساتھ کاٹنے سے بچو. آیت کریمہ ہر نکاح کے موقع پر تلاوت کی جاتی ہیں, جس کا پیغام یہ ہوتا ہے کہ آج ایک دو نئے خاندان آپس میں مل رہے ہیں, دو نئے خاندانوں کی آپسی رشتے داریاں قائم ہو رہی ہیں. ان رشتے داریوں کو قائم کرنے میں, ان رشتے داریوں کا حق ادا کرنے میں اللہ تبارک و تعالی کی ذات سے ڈرنا چاہیے. یہ بات یاد رکھیں, شریعت اسلامیہ کی تعلیمات پر اگر آپ غور کریں تو آپ کو پتا چلے گا شریعت نے رشتے داری کو جوڑنے, رشتے داری کو نبھانے, رشتے داری کو ملانے پر اتنا زیادہ ابھارا ہے کہ سبحان اللہ, شاید ہی کسی اور ایسے اسلامی تعلیمات پر اس پر ابھارا گیا ہو. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں فرمایا, مومنین کی صفات کو گناتے ہوئے اللہ تعالی نے کہا, والذین, اور وہ ایسے لوگ ہیں, یصلون ما امر اللہ بھی ان یوصل, ایسی چیزوں کو جوڑتے ہیں جن کو جوڑنے کا اللہ تبارک و تعالی نے حکم دیا ہے. والذین یصلون ما امر اللہ بھی, اور اللہ تبارک و تعالی نے جن چیزوں کو جوڑنے کا حکم دیا ان چیزوں کو جوڑتے ہیں. ویخافون ربهم, اپنے رب سے ڈرتے ہیں. ویخافون سوء الحساب, اور برے عذاب سے بھی اللہ تبارک و تعالی سے یہ لوگ ڈرتے ہیں. تو اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے رشتوں کو جوڑنے کا حکم دیا, اور عمومی طور پر جن چیزوں کو اللہ تبارک و تعالی نے جوڑنے کا حکم دیا ہے ان میں سے ایک رشتے داریاں بھی ہیں. یقیناً ایک دوسری آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے اس بات کی طرف بھی اشارہ کیا کہ جو لوگ رشتے داری کو جوڑتے نہیں ہیں, جوڑنے کے بجائے رشتے داری کو کاٹتے ہیں, رشتے داریوں کو توڑنے کی کوشش کرتے ہیں, اللہ تبارک و تعالی نے فساد فی الارض سے اس کو تعبیر کیا ہے. یعنی جو لوگ زمین میں فساد برپا کرتے ہیں, جو لوگ زمین میں ظلم کرتے ہیں, اللہ تبارک و تعالی نے ان سے اس کو تعبیر کیا ہے. قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے کہا, غلط لوگوں کے اوصاف کو بیان کرتے ہوئے, فَهَلْ عَسَيْتُمْ اِن تَوَلَّيْتُمْ, اگر تمہیں زمین پر اقتدار دے دیا جائے, اگر تمہیں زمین میں ذمہ دار بنا دیا جائے, اَن تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ, تم لوگ زمین میں فساد برپا کرو گے. کیسے فساد برپا کرو گے؟ وَتُقَطِّعُوا أَرْحَامَكُمْ, اپنی رشتے داریوں کو توڑتے ہوئے, اپنی رشتے داریوں کو کاٹتے ہوئے تم لوگ زمین میں فساد برپا کرو گے. تو اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے رشتے داریوں کو توڑنے کو فساد فی الارض جیسے عظیم گناہ سے تعبیر کیا ہے. یقین جانیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا اگر آپ مطالعہ کریں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ اسلام میں رشتے داریوں کو قائم کرنے کی کتنی زیادہ اہمیت آئی ہے. حدیث قدسی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے تمام چیزوں کو پیدا کر دیا, تمام چیزوں کو پیدا کر دینے کے بعد صلہ رحمی اٹھ کھڑی ہوئی. یعنی اس موقع پر اللہ تبارک و تعالی کے سامنے رشتے داری اٹھ کھڑی ہوئی اور کہنے لگی, ھذا مقائم عائد بک, یہ ایسی چیز ہے اے اللہ تبارک و تعالی, اس مقام کو یاد رکھنا, تو نے مجھے یہاں پر پیدا کیا ہے, اور رشتے داری کو توڑتے ہوئے کئی سارے لوگ مجھے توڑ دیں گے, لہٰذا میں تجھ سے پناہ چاہتی ہوں. اس وقت اللہ تبارک و تعالی نے رشتے داری کو مخاطب کرتے ہوئے
ہوئے کہا من وصلک اوصله، جس نے تجھے قائم کیا میں اس کو جوڑے رکھوں گا، ومن قطعک جس نے تجھے کاٹ دیا اقطعه میں اس کو کاٹ کے رکھ دوں گا۔ سبحان اللہ، رشتہ داری خوش ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی یہی فضیلت میرے لیے کافی ہے۔ غور کر کے دیکھیں اس حدیث پر، اللہ تبارک و تعالی کے سامنے رشتہ داری اٹھ کھڑی ہو رہی ہے اور کہہ رہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی تو نے مجھے پیدا تو کر دیا ہے لیکن یہ دنیاوی لوگ مجھے کاٹنے کی کوشش کریں گے۔ اللہ تبارک و تعالی نے رشتہ داری کو مخاطب کرتے ہوئے کہا جس نے رشتہ داری کو جوڑا میں اس کو جوڑوں گا اور جس نے تجھے کاٹا میں اس کو کاٹ کے رکھ دوں گا۔ سبحان اللہ، اس میں ایک طرف بشارت بھی ہے جو لوگ رشتہ داری کو جوڑتے ہیں ان کے لیے، اور ایک طرف بہت بڑی وعید بھی ہے ان لوگوں کے لیے جو رشتہ داری کو کاٹ کر رکھ دیتے ہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث ہے، صحیح حدیث ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الرحم معلقۃ بالعرش، کہ صلہ رحمی رشتہ داری اللہ تبارک و تعالی کے عرش کے ساتھ ملی ہے، اور صلہ رحمی یہ پکار کر کہتی ہیں کہ جو آدمی مجھے جوڑتا ہے اللہ تبارک و تعالی اس کو جوڑتا ہے، اور جو آدمی مجھے کاٹ دیتا ہے اللہ تبارک و تعالی اس کو بھی کاٹ کے رکھ دیتا ہے۔ یہ بہت عظیم خوشخبری ہے ایک طرف، تو دوسری طرف بہت ہی عظیم وعید بھی ہے ان لوگوں کے لیے جو رشتہ داریوں کو قائم نہیں کرتے ہیں۔ سبحان اللہ، رشتہ داری قائم کرنے سے دنیاوی اعتبار سے ہو اخروی اعتبار سے ہو کئی سارے فائدے انسانوں کو حاصل ہوتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں اس کو ایمان کا حصہ قرار دیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر، جو آدمی یوم آخرت پر اللہ تبارک و تعالی کی ذات پر ایمان رکھتا ہے فلیصل رحمہ، چاہیے کہ وہ صلہ رحمی کرے، چاہیے کہ وہ رشتے ناتوں کو جوڑے، رشتے داریوں کو قائم رکھے۔ یہ ایمان کا حصہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرار دیا ہے۔ ایک دوسری حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت عبداللہ ابن السلام رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب سب سے پہلے مدینہ میں داخل ہو رہے تھے، میری نگاہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر پڑی تو اللہ کے نبی کی زبان سے جو کلمات اس وقت نکل رہے تھے وہ یہ تھے، یا ایوہ الناس، اے لوگوں، افشو السلام، سلام کو عام کرو، واطعموا الطعام، لوگوں کو کھانا کھلاؤ، وصلوا الارحام، رشتہ داریوں کو نبھاؤ، وصلوا باللیل والناس نیام، اور اس وقت اٹھ کر رات میں اٹھ کر نماز پڑھو جب لوگ سو رہے ہوتے ہیں، تدخلوا الجنۃ بسلام، تم لوگ سلامت اپنا کر کوئی بھی مسلمان آسانی کے ساتھ اپنا نام جنتیوں میں درج کروا سکتا ہے۔ ایک اور عظیم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بشارت سنائی، ایک حدیث میں اللہ کے نبی نے فرمایا، حضرت انس رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، صحیح حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من احب ان یبسط له فی رزقه، جو آدمی چاہتا ہے کہ اپنے رزق میں برکت لائے، اپنے رزق میں کشادگی لائے، وَأَن يَنسَأَ لَهُ فِي أَثَرِهِ، اپنی عمر میں زیادتی کر لے، اپنی عمر میں برکت لائے، فَلْيَصِلْ رَحِمَهُ، چاہیے کہ وہ آدمی صلہ رحمی کرے، صلہ رحمی کے ذریعے جہاں رزق میں برکتیں آتی ہیں، رزق میں کشادگی آتی ہیں، وہیں پر عمر میں برکت آتی ہے، عمر میں درازگی پائی جاتی ہے۔ آج ہم میں سے ہر ایک کا یہ ماننا ہوتا ہے کہ ہماری عمریں کم ہو گئیں، وقت میں برکت نہیں رہتی، ہماری رزق میں تنگی ہے، ہمارے پاس مال و دولت نہیں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں اس کا حل بدلاتے ہوئے فرمایا کہ رشتہ داریوں کو قائم کرو، آپس میں رشتہ داریوں کو نبھاؤ، تبھی جا کر یہ دونوں معاملات آپ کے حل ہو سکتے ہیں۔ سبحان اللہ، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، تمہارے لیے تمہارے نبی کی زندگی میں بہترین اسوہ ہے، اللہ کے نبی کی زندگی
زندگی پڑھ کر دیکھو اللہ کے نبی کے کئی رشتہ دار ایسے بھی تھے جو اسلام قبول نہیں کیے ہوئے تھے اپنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں وہ کافر تھے مشرک تھے پھر بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رشتہ داری ان سے بھی نبھائی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آسمان سے حکم آتا ہے وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ اے اللہ کے نبی اپنے رشتہ داروں کو ڈرا دیجئے قیامت کے عذاب سے اپنے رشتہ داروں کو ڈروا دیجئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صفا کی پہاڑی پر چڑھ جاتے ہیں پورے قبیلے کے لوگوں کو آواز دے دے کر پکارتے ہیں ایک ایک خاندان کے لوگوں کو آواز دے کر پکارتے ہیں یا عبد مناف یا عبد عبد شمس یا عبد لوئی تمام لوگوں کو اللہ کے نبی پکارتے ہیں اور کہتے ہیں انقذوا عذابک من النار اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب سے اپنے آپ کو بچا لو فإنی لا اجزی عنکم من اللہ شیئا قیامت کے دن میں تمہارے کوئی کام نہیں آؤں گا اللہ کے نبی نے سب کو کہا کہ دنیا میں جتنا ہو سکے میں تمہاری مدد کر سکتا ہوں لیکن نبی ہونے کے باوجود بھی روز قیامت میں تمہارے کچھ کام نہیں آؤں گا اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں چونکہ تم لوگ میرے رشتہ دار ہو اس لئے دنیاوی طور پر میں تمہاری رشتہ داریاں قائم کروں گا سبحان اللہ روز قیامت اللہ کے نبی کچھ کام آنے والے نہیں ہیں لیکن مشرک ہیں مشرک ہوتے ہوئے بھی اللہ کے نبی یہ دعویٰ کر رہے ہیں یہ وعدہ کر رہے ہیں کہ چونکہ تم لوگ میرے رشتہ دار ہو اس رشتہ داری کو نبھانے میں جو کوششیں ہو سکتی ہیں میں تمہارے ساتھ کروں گا سبحان اللہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر مکہ والوں کی طرف سے ظلم و زیادتی بہت زیادہ ہو جاتی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بدعا کر دیتے ہیں کہ اللہ اے اللہ تبارک و تعالی علیہم سنی کر سنی یوسف مکہ والوں کے اوپر اسی طریقے سے قحط سالی کو نازل کر دے جیسے تو نے یوسف علیہ السلام کے دور میں قحط سالی کو نازل کیا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دعا قبول کر لی جاتی ہے مکہ والوں کے اوپر قحط سالی آ جاتی ہے اللہ تبارک و تعالی نے سورہ دخان میں اس کا تفصیلی تذکرہ کیا جب پورے طریقے سے قحط سالی آ جاتی ہے ابو سفیان پریشان ہو کر مکہ سے مدینہ تشریف لاتے ہیں ابھی تک اسلام قبول کیے ہوئے نہیں ہیں ابو سفیان مکہ کے سردار ہیں ابھی تک اسلام نہیں قبول کیے ہیں اسلام کے اللہ کے نبی کے سب سے پہلی صف میں رہنے والے دشمن ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ کر کہتے ہیں اے اللہ کے نبی تمہیں اللہ کا واسطہ ہے اس دعا کو واپس لے لیجئے اور اگر اللہ کا واسطہ تمہارے سامنے کافی نہیں ہے صلہ رحمی کا واسطہ دیتا ہوں ہماری اور آپ کی رشتہ داریاں قائم ہیں اس رشتہ داری کو مد نظر رکھتے ہوئے اللہ سے دعا کر دیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی یہ قحط سالی ہمارے اوپر سے اٹھا لے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فوراً دعا کرتے ہیں اور اللہ کے نبی کی دعا سے مکہ والوں کی قحط سالی دور ہو جاتی ہے سبحان اللہ غور کر کے دیکھیں ابو سفیان اس وقت اسلام کا دشمن اللہ کے نبی کے دشمن ہر طریقے سے اللہ کے نبی کو پریشان کرنے والا آدمی لیکن جب کبھی آ کر اس نے رشتہ داری کا ناطہ دے کر رشتہ داری کا وسیلہ دے کر اللہ کے نبی سے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تبارک و تعالی سے دعا کر دی حضرت اسماء بنت ابوبکر رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ اللہ میرے عہد نبوی میں میری ماں ابھی تک اسلام قبول نہیں کی ہوئی تھی میری ماں مدینے میں میرے پاس آتی ہیں اور مجھ سے تعلقات قائم کرنا چاہتی ہیں مجھ سے بات کرنا چاہتی ہیں یہ ابھی کافر ہیں تو میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کہلوا بھیجا کہ اللہ کے نبی میری ماں جو کافر ہیں میرے پاس آئی ہوئی ہیں کیا میں ان کے ساتھ صلہ رحمی کروں کیا میں ان کے ساتھ رشتہ داری قائم کروں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں نعم صلی امکی اے حضرت اسماء اچھا ہے کہ تم اپنی ماں کے ساتھ صلہ رحمی کرو ان کے ساتھ حسن سلوک کرو غور کر کے دیکھیں اسلام اتنا عظیم مذہب ہے کہ رشتہ داری کو اتنا عظیم مقام اس نے عطا کیا کہ ایک آدمی کافر ہے لیکن کافر کے ساتھ آپ کی رشتہ داری ہے اس رشتہ داری کو نبھانے کا اسلام ہمیں حکم دیتا ہے البتہ یہ بات اپنی جگہ مسلم ہے کہ کافر کے ساتھ رشتہ
رشتہ داری نبھاتے ہوئے اس کے عقیدے کے معاملے میں، اس کے مذہبی معاملات میں کسی بھی طرح کا ساتھ نہیں دیا جائے گا، لیکن دنیاوی معاملات جہاں تک ہیں پورے طریقے سے رشتہ داری نبھائی جائے گی۔ یہ بات یاد رکھیں، ہم لوگ جب کبھی رشتہ داری کی بات کرتے ہیں تو ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہاں ہم تو رشتہ داری کو بہت اچھے طریقے سے نبھانے والے ہیں، ہمارے آپسی جو رشتہ داریاں ہیں ہم اس کو بہت اچھے طریقے سے نبھاتے چلے آ رہے ہیں۔ ہمارے درمیان یہ غلط فہمی ابھر گئی ہے، ہم لوگ یہ سوچتے ہیں کہ رشتہ داری قائم کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جو آدمی ہمارے ساتھ اچھا سلوک کر رہا ہے ہم بھی اس کے ساتھ اچھا سلوک کر لیں۔ آپ کا کوئی بھائی ہے آپ کے ساتھ اچھا سلوک کر رہا ہے، آپ بھی اس کے ساتھ اچھا سلوک کر لو، یہی رشتہ داری قائم کرنا ہے۔ شریعت اسلامیہ ہمیں اور آپ کو بتلاتی ہے کہ یہ رشتہ داری قائم کرنا نہیں ہے، یہ غیروں کے ساتھ کیا جانے والا سلوک ہے۔ جو آپ کے رشتہ دار نہیں ہیں ان لوگوں کے ساتھ یہ معاملہ کرنا چاہیے، غیر مسلم ہیں یا پھر آپ کے اپنے مسلمان بھائی ہیں آپ کے ساتھ اچھا سلوک کر رہے ہیں، آپ کے اوپر لازمی ہے کہ آپ بھی ان کے ساتھ اچھا سلوک کریں۔ یہ تو عام لوگوں کے ساتھ اسلام تعلیم دیتا ہے، رشتہ داری تو اس سے کہیں آگے بڑھ کر ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث پر غور کریں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیس الواصل بالمکافی، رشتہ داری کو قائم کرنے والا وہ نہیں ہے جو بدلے کے طور پر رشتہ داری قائم کرتا ہے، یعنی آپ کے رشتہ دار آپ کے ساتھ اچھا سلوک کر رہے ہیں آپ بھی ان کے ساتھ اچھا سلوک کریں، آپ کے رشتہ دار آپ سے آ کر ملاقات کر رہے ہیں آپ بھی ان کے ساتھ جا کر ملاقات کر رہے ہیں۔ اللہ کے نبی نے کہا لیس الواصل بالمکافی، یہ آپسی تعلقات جو ایک دوسرے کے حسن سلوک پر قائم ہیں یہ اصل میں رشتہ داری قائم کرنے والے نہیں ہیں، ولیکن الواصل، حقیقت میں رشتہ داری قائم کرنے والا وہ ہیں اذا قطعت رحمہ اوصلہ، اس کے رشتہ دار اس سے اپنے تعلقات توڑنا چاہتے ہیں پھر بھی یہ آدمی ہے کہ جا کر ان کے ساتھ رشتہ جوڑنا چاہتا ہے۔ سبحان اللہ کتنی عظیم حدیث ہے، اس حدیث کی روشنی میں ہم اپنی زندگیوں کا جائزہ لے کر دیکھیں کہ ہم لوگ کہاں تک اس حدیث پر عمل کر رہے ہیں۔ ہمارا اپنا معاملہ ہمارے اپنے ساتھ یہ ہے کہ جو رشتہ دار ہمارے ساتھ اچھا سلوک کرے ہم اس کے ساتھ اچھا سلوک کرتے ہیں۔ پیارے نبی نے کہا یہ رشتہ داری قائم کرنا نہیں ہے، آپ کا رشتہ دار آپ کے ساتھ بدتمیزی کر رہا ہے اس بدتمیزی کو برداشت کر کے اس کے ساتھ رشتہ جوڑنا یہ رشتہ داری ہے، آپ کا رشتہ دار آپ سے رشتہ توڑنا چاہتا ہے اس کو بھی برداشت کرتے ہوئے اس کے ساتھ جڑے رہنا یہ رشتے کو نبھانا کہلاتا ہے۔ سبحان اللہ، ایک اور حدیث میں ایک صحابی اللہ کے نبی کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی آپ نے رشتہ داری کو قائم کرنے کا حکم دیا، میں رشتہ داری قائم کرنا چاہتا ہوں لیکن میرے رشتہ دار ہیں کہ رشتہ داری توڑنے پر تلے ہوئے ہیں، میں ان کے ساتھ رحم دلی کا معاملہ کر رہا ہوں وہ میرے ساتھ سخت دلی کا معاملہ کر رہے ہیں، میں پورے طریقے سے ان کے ساتھ حسن سلوک کر رہا ہوں وہ میرے ساتھ بد سلوکی کر رہے ہیں، جتنی مرتبہ میں ان کے پاس جاؤں وہ مجھے بے عزت کر کے بھیجتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے اللہ کے بندے یہی تیرے لیے کافی ہے، جب تک تو ایسا کر رہا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ تیرا مددگار بنا ہوا ہے۔ سبحان اللہ، اتنی عظیم بشارت اللہ کے نبی نے سنائی کہ جو آدمی جس آدمی کے رشتہ دار رشتہ داری توڑنا چاہ رہے ہیں یہ آدمی پھر بھی جا کر رشتوں کو نبھانے کے پر تلا ہوا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا مددگار بن جاتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اس آدمی کی مدد ہوتی ہے۔ اس معاملے میں ایک بات کو یاد رکھیں کہ رشتہ داری قائم کرنے میں عمومی طور پر ہم سے جو کوتاہی ہوتی ہے وہ یہ کہ ہم لوگ اپنی انا پرستی کو اپنے میں پن کو بیچ میں لا لیتے ہیں، جہاں کہیں بھی کوئی رشتہ دار ہمارے ساتھ غلط کلامی کر لیتا ہے تھوڑی سی سختی پیش آ جاتی ہے، رشتہ داریاں ایسی ہی ہوتی ہیں، رشتہ داریوں کے درمیان نوک جھونک ہونا، رشتہ داری کے درمیان ایک دوسرے سے کبھی کبھار بات چیت میں بحث و مباحثہ ہو جانا یہ عام سی بات ہے، لیکن اس معاملے میں اپنی انا کو درمیان میں لاتے ہوئے رشتہ داری کو توڑنے کا فیصلہ کر لینا، رشتہ داری کو کاٹنے پر تھل جانا یہ ایک مسلمان کی علامت نہیں ہے، یہ ایک مومن بندے کی علامت نہیں ہے۔ شریعت ہمیں اور آپ کو سکھلاتی ہے کہ جو آدمی آپ سے رشتہ کاٹنا چاہتا ہے اس سے رشتہ
رشتہ جوڑو، اسی میں سب سے بڑی کامیابی ہے۔ جو آدمی آپ سے رشتہ بنانا چاہتا ہے، اس آدمی کے ساتھ رشتہ بنا کر تم کوئی کمال کا کام نہیں کر رہے ہو۔ البتہ اگر توڑنا چاہ رہا ہے پھر بھی آپ جوڑنے پر تلے ہوئے ہیں، یہ کمال کا کام ہے۔ یقین جانئے موجودہ دور میں یہ بات یاد رکھیں، کسی بھی آدمی سے اگر آپ اس کی بدسلوکی سے ناراض ہو کر قطع تعلق کرتے ہیں، اس سے بات چیت کو چھوڑ دیتے ہیں، ہاں شریعت اسلامیہ میں یہ بات جائز ہے، لیکن اس کی بھی شریعت نے 3 دن تک وقت مقرر کر دیا ہے۔ 3 دن سے زیادہ تک اگر آپ بات نہیں کریں گے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وعید کا شکار ہو جائیں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا حجرت فوق 3، کہ 3 دن سے زیادہ بات چھوڑنا شریعت اسلامیہ میں جائز نہیں ہے۔ وَخَيْرُ الَّذِي يَبْدَأُ بِالْكَلَامِ، اور جو آپس میں دو رشتہ دار، دو لوگ کلام کو چھوڑ دیتے ہیں، بات چیت کو چھوڑ دیتے ہیں، ان میں سے سب سے بہتر آدمی وہ ہے جو سب سے پہلے سلام کی ابتدا کرتا ہے، اپنے بات کی ابتدا کرتا ہے۔ لہٰذا اس مسئلے کو یاد رکھیں، شریعت اسلامیہ نے ہمیں اور آپ کو جو رشتہ دار عطا کیے ہیں، سب سے پہلے ہمارے اوپر حق یہ بنتا ہے کہ ان رشتہ داروں کو پہچانے، کہ ہمارے اپنے رشتہ دار کون کون ہیں۔ ان رشتہ داروں کو پہچاننے کے بعد ان کے ساتھ رشتہ داری نبھانا یہ شریعت اسلامیہ کی ایک عظیم تعلیم ہے۔ اور رشتہ داری قائم کرنے میں یہ ہمیشہ یاد رکھیں، جو آدمی آپ سے رشتہ توڑنا چاہتا ہے، اس آدمی سے رشتہ جمانا یہی شریعت اسلامیہ میں سب سے کمال کی بات ہے۔ آخری ایک بات مجھے آپ کے سامنے رکھنی تھی، وہ یہ کہ یہ بات یاد رکھیں، رشتہ داری کو قائم کرتے ہوئے ایک دوسرے کے ساتھ ہدیہ پیش کرنا، ایک دوسرے کو تحفے تحائف پیش کرنا، اس سے کدورتیں دور ہو جاتی ہیں، نفرتیں مٹ جاتی ہیں، یہ نفرتوں کی دیواریں ایک دوسرے کے درمیان سے ہٹ جاتی ہیں۔ اسی لئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تحادو تحابو، ایک دوسرے کو ہدیہ دو، اس سے ایک دوسرے کی محبتیں عام ہوتی ہیں۔ اور پیارے نبی نے ایک اور حدیث میں فرمایا افضل الصدقہ، سب سے بہترین صدقہ وہ ہے جو آدمی اپنے اس رشتہ دار کو دیتا ہے جو رشتہ دار کے اس سے جلتا ہے۔ سبحان اللہ، اس حدیث پر غور کریں، اللہ کے نبی نے کہا سب سے بہترین صدقہ وہ ہے جو آدمی اپنے اس رشتہ دار کو دیتا ہے جو رشتہ دار کے اس سے جلتا ہے۔ آپ کی ترقی کو دیکھ کر کوئی رشتہ دار آپ سے جلتا ہوگا، آپ کی شہرت کو دیکھ کر کوئی رشتہ دار آپ سے جلتا ہوگا۔ اللہ کے نبی نے اس حدیث میں اس کو دور کرنے کا ذریعہ یہ بتایا ہے کہ اس آدمی کے اوپر صدقہ کرو، ہدیہ دو، یہی سب سے افضل ترین ہدیہ ہے۔ الغرض یہ جو رشتہ داریاں زندگی میں رہتی ہیں، ان رشتہ داریوں کو قائم کرنا شریعت اسلامیہ ہمیں اور آپ کو اس کی بہت حد تک تعلیم دیتا ہے۔ لہٰذا ضرورت اس بات کی ہے کہ رشتہ داریوں کے معاملے میں ہم جتنے کوتاہ ہیں اس پر نظر ثانی کریں، اپنے گریبانوں میں جھانک کے پھر رشتہ داریوں کو اچھے تعلقات کے ساتھ پھر سے ایک نئی زندگی دے کر ان کو نئے رخ پر لے جانے کی ضرورت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ الہ العالمین ہم تمام کو رشتہ داریاں قائم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، جو رشتہ داریوں میں کدورتیں آ گئی ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو دور فرمائے، ہمیں اور آپ کو جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، جب خاتمہ ہو تو خاتمہ بالخیر ہو۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔